बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान को जब जो हुक्मरान मिले उन्होंने पाकिस्तान के मुतालिक कहा कि पाकिस्तान इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है। ये पाकिस्तान का नाजुक दौर कब खत्म होगा? हर हुक्मरान आने वाला कहता है कि पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। इस दौर ने आखिर कब खत्म होना है? हमें बने हुए अल्हम्दुलिल्लाह 75 साल हो चुके हैं और इन 75 सालों के दौरान हम क्यों अपने पाँव के ऊपर खड़े नहीं हो सके? क्या पाकिस्तान आइडियोलॉजिकली अपनी बुनियादों पर नहीं है, इस वजह से हम हम ये अपने पाँव के ऊपर खड़े नहीं हो सके? हमें पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं मिल सकी जो रिफॉर्म्स करती, जो ऐसा स्ट्रक्चरल ग्राउंड बना कर देती हमें, जिसकी वजह से हमारे अदारे खड़े हो जाते और अदारे जब डिलीवर करते तो फिर आवाम भी यकीनी तौर पर उससे मुस्तफ़ीद होती। क्या वहाँ पर कमी रह गई? क्या प्रॉपर इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो सकी जिसकी वजह से हम लोग जो है वो इस दौर से गुजर रहे हैं? या हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं मिल सकी, इस वजह से हम इस नाजुक दौर से गुजर रहे हैं? मैं आपके सामने 1947 से ऑनवर्ड्स कुछ चीज़ें जो हैं वो हक़ाइक़ के साथ रखने लगा हूँ और उससे हमें अंदाज़ा हो सकेगा कि हमें कहाँ-कहाँ पर हमसे मिस्टेक्स हुई हैं और हमने अब आइंदा उन चीज़ों को दोहराना नहीं है। अदरवाइज़ हालात जो हैं वो ख़राब से ख़राब तर ही होते चले जाएँगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि 1947 के अंदर जब हम बने थे, तो इस बात में कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान एक न्यू बॉर्न कंट्री थी और उसके पास कोई वसाइल नहीं थे और उसे अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना था, उसे वो ढांचा उसे तश्कील देना था जिससे रियासत का निज़ाम चल सके। तो उसको बनाने के लिए कायद-ए-आज़म ने दिन-रात मेहनत की, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की बुनियाद रखी उन्होंने। उन्होंने वो तमाम अदारे तश्कील दिए, उन्होंने उन अदारों के अंदर रिफ़ॉर्म्स जो है वो लाने का उन्होंने फ़ैसला किया और उनका ये सबसे बड़ा जो उनका कलीदी कारनामा था वो ये था कि उन्होंने आते ही पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने का फ़ैसला किया और उसके लिए अमली इक़दामात शुरू कर दिए। 1935 के कॉन्स्टिट्यूशन को कुछ अमेंडमेंट्स के साथ उन्होंने फौरी तौर पर जो है वो अमल में ले आए, लेकिन बहरहाल उन्होंने ये फैसला किया कि हम अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, अपना आइन होगा, अपने कानून होंगे और फिर उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हुआ। बदकिस्मती के साथ वो इतना लंबा अरसा सर्वाइव ना कर सके और पाकिस्तान बनने के 1 साल के बाद ही उनका इंतकाल हो गया। उसके बाद लियाकत अली खान ने बहुत कोशिश की कि वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी वो लेकर आए और उन्होंने कोशिश की कि वो चीज़ों को जो है वो आगे बढ़ाएं और पाकिस्तान का आइन दस्तूर जो है वो इस्लामी तर्ज का होना चाहिए। इसके ऊपर भी वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो चीख कर ये बात कर रही हैं, लेकिन फिर बदकिस्मती से 1951 में 16 अक्टूबर था जब लियाकत अली खान को भी वहाँ रावलपिंडी के अंदर जो है वो शहीद कर दिया गया। उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर हालात संभल ना सके। ख्वाजा नाज़मुद्दीन जो कि गवर्नर जनरल थे वो वज़ीर आज़म बन गए और मलिक ग़ुलाम मोहम्मद वो गवर्नर जनरल बन गए और फिर वज़ीर आज़म की कुर्सी जो थी वो हर रोज़ चेंज होना शुरू हो गई। ख्वाजा नाज़मुद्दीन को मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने फ़ारिग कर दिया। उसके बाद फिर चौधरी मोहम्मद अली हैं, फिर मोहम्मद अली बोगरा हैं, फिर हुसैन शहीद सोहरावर्दी हैं, आई इस्माइल चंद्रीगढ़ जिनको कहते हैं वो हैं। ये इस तरह से ये वज़ीर आज़म जो हैं वो तब्दील होते रहे और ये वज़ीर आज़म तब्दील होते रहे। इसमें चौधरी मलिक ग़ुलाम मोहम्मद साहब जो कि गवर्नर जनरल थे उन्होंने एक गलत फैसला किया। उन्होंने उस वक्त अयूब खान साहब को कैबिनेट के अंदर शामिल कर लिया एज अ डिफेंस मिनिस्टर। अब ये जो उन्होंने इनको शामिल किया वो गलत फैसला था। ये उससे सियासत के अंदर आर्मी की मुदाखलत ने पहला जो है वो अपना पहला आप यूँ कह लें कि वो पहली सीढ़ी थी जिसके ऊपर उन्होंने कदम रखा और फिर चूंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पाकिस्तान के अंदर आ नहीं सकी थी तो इस वजह से इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी ना हो सकी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी ना आ सकी। हमें उस वक्त से ही मांगने की आदत पड़ चुकी थी और मांगते मांगते हालात ये हो चुके थे
کہ ہم نے اس وقت ہی اپنے آپ کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا تھا کہ ہم نے یہاں سے بھی مانگ سکتے ہیں، امریکن بلاک سے بھی مانگ سکتے ہیں، رشین بلاک سے بھی مانگ سکتے ہیں. تو لیاقت علی خان نے رشینز کی دعوت کو ٹھکرا کر امریکنز کی دعوت کو قبول کیا تھا، اور پھر حالات جو ہیں وہ اس نہج پر پہنچ چکے تھے کہ بعد میں پھر ہمیں اس کا کہیں جگہوں پہ خمیازہ بھی بھگتنا پڑا. لیکن بہرحال ہم گرتے پڑتے کسی طرح سے 1956 کا کانسٹیٹیوشن ہم نے بنا لیا، اور پھر بدقسمتی سے ایوب خان صاحب نے 1958 کے اندر سکندر مرزا کے ساتھ مل کر کے جو ہے وہ مارشل لا نافذ کر دیا، اور پھر سکندر مرزا بھی نہ رہے، ان کو بھی ود ان اے ویک ان کو بھی صدارت سے فارغ کر دیا گیا. اور پھر 1958 میں جب پہلا مارشل لا لگا تو اس کی لائف اتنی لمبی ہو گئی کہ 1969 تک ایوب خان صاحب رہے. ایوب خان صاحب نے اس دوران 1965 کی جنگ بھی لڑی، جو پہلی جنگ تھی ہماری بھارت کے ساتھ ہوئی. اور پھر اس دور کے دوران کہا جاتا ہے کہ جی انڈسٹریلائزیشن ضرورت تھی، اس لیے ایوب خان کے دور کے اندر انڈسٹری لگتی رہی. اس کے بعد 1969 یعنی 1969 کے اندر وہ جاتے جاتے جب ان کے خلاف تحریک شروع ہوئی اور ایوب کتا ہائے ہائے کے نعرے سڑکوں پر لگے، تو وہ جاتے جاتے یحییٰ خان کو اقتدار دے گئے. اور یحییٰ خان نے آ کر کے بدقسمتی کے ساتھ انتخابات تو کروائے، لیکن ان کے نتائج کی روشنی میں وہ اقتدار منتقل نہ کر سکے. شیخ مجیب الرحمان بہت سٹرونگ ہو چکے تھے مشرقی پاکستان کے اندر، اور انہوں نے اپنے 6 پوائنٹس بھی دیے تھے، اور اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہ ہو سکا. اور ان دونوں کی، بھٹو اور شیخ مجیب کی اقتدار کی ہوس اور اقتدار کے لیے جو لڑائی تھی، اس لڑائی نے پاکستان کو 2 ٹکڑے کر دیا. بھارت نے مشرقی پاکستان کے اندر فوری طور پہ اپنی فوجیں اتار دی. پاکستان نے مشرقی یہاں سے مغربی سے مشرقی پاکستان کے اندر فوجیں گئی، اور وہاں پر شیخ مجیب کی پاپولیرٹی کو مس کیلکولیٹ کرتے ہوئے انہوں نے وہاں پر آپریشن کا فیصلہ کیا. اور پھر اس آپریشن کے نتیجے کے اندر پاکستان نے الٹیمیٹلی جو ہے وہ سرنڈر کر دیا. 30-32 ہزار ہمارے نوجوان فوجی جوان جو تھے وہ اس میں گرفتار ہوئے، اور دیگر کل ملا کر کے تقریباً 90-92 ہزار افراد جو ہیں وہ گرفتار ہوئے. اور مکتی بانی کی تحریک بھی وہاں چلی، اور پھر دیگر کئی معاملات تھے. لیکن ان شارٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مشرقی پاکستان ہم سے الگ ہو گیا. اس کے بعد یہاں پر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو اقتدار سونپ دیا گیا، اور ذوالفقار علی بھٹو نے آ کر کے 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بنایا. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کانسٹیٹیوشن بنانے کے بعد 1977 کے اندر انتخابات کروائے. اور جب انہوں نے انتخابات کروائے تو اس وقت ان کے مقابلے کے اندر PNA بنی تھی، اور PNA انتخابات ہار گئی. یہ بڑی کثرت سے، اکثریت سے آپ یوں کہہ لیں کہ یہ انتخابات جیت گئے. دھاندلی کا ان کے اوپر الزام لگا، اور پھر اس کے نتیجے کے اندر 5 جولائی 1979 کو ایک بار پھر مارشل آ گیا. اور پھر 1979 کو یعنی آج سے ٹھیک 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی. اور یہ تاریخ میں کا سیاہ باب ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان، اس وقت کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان جو ہیں وہ استعمال ہوئے، اور ایک ایسے بھونڈے کیس کے اندر ان کو پھانسی دی گئی جس سے جو ہے وہ حالات بد سے بدتر ہوتے چلے گئے. پھر سٹیبلٹی نہ آ سکی. 79 سے آنورڈ مین وائل پیرلل رشیا افغانستان کے اندر آ گیا، اور 79 دسمبر کے اندر. اور پھر رشیا کے آنے کی وجہ سے امریکہ کے پاکستان کے ساتھ انٹرسٹ ڈیولپ ہو گئے، اور انہوں نے پھر یہاں کولڈ وار لڑی، پراکسی وار لڑی، اور پھر پاکستان کو ڈالرز دیے گئے. پاکستان نے اس دوران 1985 کے اندر انتخابات بھی کروائے. محمد خان جنیجو اس کے نتیجے میں پرائم منسٹر بنے. محمد خان جنیجو پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے آ کر کے ذوالفقار علی ضیاء الحق صاحب کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی کہ آپ فوری طور پر جو ہے وہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو، پارلیمنٹ کے رول کو اسٹرینتھن کریں، اور آپ اقتدار جو ہے وہ حقیقی عوامی نمائندوں کے سپرد ہونا چاہیے، فیصلے وہ کریں. ان کی روز بروز کی کشمکش اور لڑائی نے اس نظام کو پھر نہ چلنے دیا، اور 88 کے اندر جو ہے وہ ذوالفقار علی ضیاء الحق صاحب نے جنیجو صاحب کی حکومت کو بھی سیک کر دیا. اس کے بعد پھر بینظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت آئی. وہ 1.5 سال نہ چل سکی کہ اس وقت کے صدر اسحاق خان صاحب جو تھے انہوں نے بینظیر بھٹو کی حکومت فارغ کر دی. 90 میں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بن گئے، وہ نہ چل سکے. 93 میں ان کو وہ بھی فارغ ہو گئے،
اور جناب اسحاق خان صاحب بھی فارغ ہو گئے، پھر انتخابات ہوئے، پھر بینظیر آ گئی، پھر صدر فاروق